آٹھ نو نامور وائزین ذاکرین خطاب فرمائیں گے. اس کے علاوہ 28 اپریل قصر عباس محمدیہ کالونی میں مجلس سے عزا ہوگی اور 19 اپریل 13 شعبان چک نمبر 111, 24 اپریل چکڑالا, 1 مئی قصر القائم, 14-15 شعبان کی درمیانی رات علی ولی اللہ کمپلیکس فاروق کالونی, 11-12 شعبان کی درمیانی رات 93 شمالی, 18-19 شعبان کی درمیانی رات دلاور بلوچاں, 30 جون جلال پور نگیانہ, 15 شعبان جلال پور ہمدانی اور 1 رمضان قصر بطول تارک آباد مجلس عزا ہوگی. بر محمد والے محمد صلوات. ادب سے بیٹھیے اس جا کہ وہ بزم ہے جس میں, ادب سے بیٹھیے اس جا کہ یہ وہ بزم ہے جس میں محمد ہیں, علی ہیں, فاطمہ, حسنین بیٹھے ہیں. ملتمس ہوں نفیس و ذاکرین, لسان و ذاکرین, اپنے دور کے ایک بادشاہ ذاکر کے فرزند قاری القصائد نیاز عباس جوہیہ صاحب بارگاہ آل محمد میں حاضری دیں گے, جناب شوکت رضا شوکت صاحب, امیر حسین جعفری, اس کے علاوہ تقی عباس قیامت, سارے حضرات تشریف رکھتے ہیں, انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے. برعظمت آل محمد صلوات. سورہ فاتحہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل ھو اللہ الصمد لم یلد ولم یولد, اللہم صل علی محمد. صلوات پڑھو سرکار دی ذات, صلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے, عبادت سمجھ کے سارے حضرات بلند آواز نعرہ تکبیر. نہیں نہیں, جی میں مالک کائنات دا نام بلند ہے, بلند نعرہ سناؤ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام دے جلد ظہور واسطے بلند تر صلوات. من الشیطان اللین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بلند صلوات. الحمد للہ رب العالمین, الصلوۃ والسلام علی اشراف الانبیاء والمرسلین, بلند صلوات. وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین, وقال فی شانہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اچھی صلوات. رات پون
ਕੁੰਜ ਸਜਾਦ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਇੰਨੇ ਹੱਕ ਆ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤੱਕ ਵਾਲ ਕੀ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਚਾਰ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ਈਫਾ ਭੈਣ ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਚੌਵੀਆਂ ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਜ਼ਈਫ ਬਿਰਾ ਹੈ ਬਿਰਾ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀ ਚ ਰੱਤ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਆਧੀ ਕਿਆ ਬੈਠੀ ਹੈ ਰਾਤ ਪੂੰਜ ਸਜਾਦ ਬਿਸਮਿਲਾਹ ਰਾਤ ਪੂੰਜ ਸਜਾਦ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਕੀਤਾ ਕੰਮ ਸਿਨ ਭੈਣ ਸਵਾਲੇ ਕਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਹੈ ਨਾਹਾਂ ਦੁਰ ਮੰਗਦੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮਕਸਦ ਹੀ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾਹਾਂ ਦੁਰ ਮੰਗਦੀ ਸ਼ਾਲਾ ਬਾਕਿਰ ਜੀਵੀ ਮਨ ਭੈਣ ਉਜੜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਗਿਆ ਕਿਆ ਹੈ ਬੀਬੀਆ ਦੇ ਵੀਰ ਮੈਂ ਕੂ ਸਰ ਘਿਨਵਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਬਿਸਮਿਲਾ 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 ਇੰਨੇ ਹਾਕੇ ਮੁਕਾਣ ਦੇ ਬਣਦਾ ਮੈਂ ਕੂ ਸਰ ਘਿਨਵਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਮੈਡਾ ਆਬਿਦ ਬਚੋਣ ਲਵ ਸੁਣੇ ਮੁਹਾਲੇ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਹੁਣ ਥੱਕ ਪਈਆਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਤੋਂ ਲੱਗੀ ਵੈਸਾ ਪਿਓ ਬਿਸਮਿਲਾ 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 ਬਹੁ ਸੋਹਣਾ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ ਨੇ ਨਹੀਂ ਹੁਕਮ ਦੇ ਲਿਓ ਤਾਂ ਅਗਲਾ ਲਫ਼ ਸੁਣਵੇ ਨਾ ਮੇਰਾ ਰਤ ਰੋਵਣ ਵਾਲਾ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਕੇ ਉੱਠਿਆ ਪਰ ਮੈਂ ਦਿਨ ਭੈਣ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਰ ਮਿਲਵੈਂਦਾ ਇਹ ਲਫ਼ ਸੁਣੇ ਫਿਰਾ ਦੇ ਕਦਮ ਨਪ ਕੇ ਆਦੀ ਅਗਰ ਮਿੰਨਤ ਲੈਂਦਾ ਵਤ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੀ ਵਨ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਪਰ ਮੈਂ ਦਿਲ ਮਾਸੂਮਾ ਪੁੱਛ ਕਿਆ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕਿਆ ਦੀਏ ਇਹੋ ਕੁਝ ਪੁੱਛਦੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕੈਦੀ ਹੋ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਆਂਦੇ ਓ ਜੀਂਦੇ ਵਤਨ ਤੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਓ ਵਹਿੰਦੇ ਬੀਬੀਆ ਦੀਏ ਆ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਦੇ ਹਿੰਨ ਔਖੀ ਕੈਦ ਨਿਭਾਉਂਦਾ ਔਖਾ ਸਵਾਲ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਕੈਦੀ ਮਰ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਵਜਨ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਕਿੱਥੇ ਹਿੰਨ ਦਫਾਂ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਔਖੀ ਹੈ ਕਰੇਂ ਦੇ ਰਤ ਭਰੀ ਦਹਾੜੀ ਚੁਮਕਿਆ ਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਕਫਨ ਹਕੂਮਤ ਬਿਸਮਿਲਾ ਦੇਂਦੀ ਹੈ ਯਾ ਵਾਰਿਸ ਕਫਨ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਤੁਹਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਔਰ ਮਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਇਹ ਸਫ਼ੇ ਅਜ਼ਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਔਰ ਮਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਲਕ ਕਾਇਨਾਤ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਵੇ ਕਰਵਟ ਕਰਵਟ ਜੰਨਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ ਜਵਾਰੇ ਮਾਸੂਮੀਨ ਅਲੈਹਿਮੁਸਸਲਾਮ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਲਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਲਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਵਾਲਾ ਮਕਾਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ ਇਸ ਘਰ ਨੂੰ ਮਾਲਿਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਇਹ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਨਸਲ ਦਰ ਨਸਲ ਮੌਲਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਵੇ ਮਾਲਿਕ ਤਮਾਮ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦੇ ਹਾਜਾਤ ਪੂਰੇ ਫਰਮਾਵੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾਵੇ
ਜਿਹੜੇ ਬਿਮਾਰ ਹਨ ਬਿਮਾਰ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮਾਲਿਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਕਾਮਲਾ ਤਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਮੋਮਿਨ ਬਿਮਾਰ ਹਨ ਮਾਲਿਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਕਾਮਲਾ ਤਾ ਫਰਮਾਵੇ। ਜਿਹੜੇ ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਸਿੱਖਦੇ ਹਨ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਝੋਲੀ ਉਜੜਨ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮਾਲਿਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾਵੇ। ਮਾਲਿਕ ਸਾਡੇ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਵਾਰਿਸ ਦਾ ਜਲ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮਾਵੇ, ਸਾਡੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਫਰਮਾਵੇ, ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕੂਵਤ ਪਾਵੇ ਜੋ ਬਾਰਵੇਂ ਦੀ ਕਦਮ ਬੋਸੀ ਕਰ ਲਵੀਏ, ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਲਵੀਏ। ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਵਸਦੇ ਨੇ ਮਾਲਿਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪ ਤਹੱਫਜ਼ ਫਰਮਾਵੇ, ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤਹੱਫਜ਼ ਫਰਮਾਵੇ। ਹੁਣ ਅੱਖੀ ਸਾਫ ਕਰਕੇ ਸਲਾਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਦਾ। ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੋ ਸਲਾਵਾਤ। ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਰੇ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਹੀ ਅੱਜ ਬਾਣੀ ਦੀ ਹੈਸੀਅਤ ਨਾਲ ਹਨ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦਾ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ। ਆ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੰਢ ਸੁਜਾਣੇ, ਵਸਦੇ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਹਰ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਾ। ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਮੌਲਾ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਵੀ ਇਤਨੇ ਵੱਡੇ ਹਨ ਔਰ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਹਨ। ਮਾਲਿਕ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਸਲ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਾਰੀ ਰੱਖੇ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਲਵਾਂ। ਮਹੀਨਾ ਏ ਸ਼ਾਬਾਨ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰੁਬਾਈ ਸੁਣਾਵਣਾ ਚਾਹਨਾ। ਅਜ਼ੀਮ ਮਜਮਾ ਪੂਰੀ ਰੁਬਾਈ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹਨਾ। ਮਾਸੂਮ ਗੋਦੀਓ ਮੇ ਸੰਭਲਤਾ ਰਹਾ ਹੁਸੈਨ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਮਾਸੂਮ ਗੋਦੀਓ ਮੇ ਸੰਭਲਤਾ ਰਹਾ ਹੁਸੈਨ। ਦੂਸਰੇ ਫਿਕਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਰਿਵਾਇਤ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹਨਾ, ਉਸ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੈਣਾ, ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੈਣਾ। ਹਰ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਨੂੰ ਸਮਝ ਵੀ ਆ ਸੀ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਨ ਹੁਸੈਨ ਸੁਣ ਕੇ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਾਣੇ ਅਤੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਾਣ। ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਹੁਸੈਨ ਸੁਣਵੈਂਦਾ ਪਿਆ, ਮਾਸੂਮ ਗੋਦੀਓ ਮੇ ਸੰਭਲਤਾ ਰਹਾ ਹੁਸੈਨ, ਰੱਖ ਕਰ ਕਦਮ ਰਸੂਲ ਪੇ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਹੁਸੈਨ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਤੁਸਾਂ ਵਸਦੇ ਰਹੋ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਬਾਦ ਰਹੋ। ਰੱਖ ਕਰ ਕਦਮ ਰਸੂਲ ਪੇ ਚਲਤਾ ਰਹਾ ਹੁਸੈਨ, ਕੁਲ ਦੋ ਬਰਸ ਲੋਆਬੇ ਰਿਸਾਲਤ ਕੀ ਸ਼ਕਲ ਮੇ। ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲਣਾ ਹੈ। ਕੁਲ ਦੋ ਬਰਸ ਲੋਆਬੇ ਰਿਸਾਲਤ ਕੀ ਸ਼ਕਲ ਮੇ, ਕੁਰਾਨ ਚੂਸ ਚੂਸ ਕੇ ਪਲਤਾ ਰਹਾ ਹੁਸੈਨ। ਜਿੰਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਬਾਦ ਰਹੋ। ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਵੇਦੇ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਹੋਰ ਔਖੀ ਜਿਹੀ ਰੁਬਾਈ ਮੈਂ ਪੜੂਆ, ਲੇਕਿਨ ਮਜਮੇ ਤੇ ਯਕੀਨ ਏ ਅਜ਼ੀਮ ਮਜਮੇ ਸਰਗੋਦੇ ਦਾ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹਨਾ। ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਮੇ ਹੈ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਕਾ ਹੁਸਨ ਅਜ਼ਲ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹਨਾ। ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਮੇ ਹੈ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਕਾ ਹੁਸਨ ਅਜ਼ਲ, ਲਫ਼ਜ਼ ਆਦਾ ਪਿਆ ਹੁਸੈਨ ਦਿਲ ਮੇ ਨਾ ਹੋ ਤੋ ਬਸ਼ਰ ਦਰਿੰਦਾ ਹੈ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਮੇ ਹੈ ਇਨਸਾਨੀਅਤ, ਭਾਈ ਜਾਨ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹਨਾ। ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਮੇ ਹੈ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਕਾ ਹੁਸਨ ਅਜ਼ਲ, ਹੁਸੈਨ ਦਿਲ ਮੇ ਨਾ ਹੋ ਤੋ ਬਸ਼ਰ ਦਰਿੰਦਾ ਹੈ, ਹਜ਼ਾਰ ਬਾਰ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਯਜ਼ੀਦ ਮਰ ਵੀ ਗਏ, ਬਤਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਮਜਲਿਸ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਬਾਦ ਰਹੋ। ਇੱਕ ਰੁਬਾਈ ਹੋਰ ਸੁਣਵਾ ਕੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਆਮਦ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਣਾ ਚਾਹਨਾ। ਇਸ ਰੁਬਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ, ਜਿਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਤ੍ਰੈ ਸ਼ਾਬਾਨ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਏ ਉਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਿਤਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਕਿਤਨਾ ਹੈ। ਦਲੀਲ ਮੈਂ ਦੇਵਣੀ ਹੈ, ਸੁਣਨੀ ਤੁਸੈਂ, ਫੈਸਲਾ ਤੁਸਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸਰੇਕੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀ ਰੁਬਾਈ ਪਿਆ ਸੁਣਵੈਣਾ, ਉਹ ਵਾਂਗ ਅਹਿਮਦ ਅਮੀਨ ਹੋ ਸੀ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਉਹ ਵਾਂਗ ਅਹਿਮਦ ਅਮੀਨ ਹੋ ਸੀ। ਇਹ ਤਤਵਾਕੂ
یقین ہو سی اے جیندہ اکبر رسول وانگو او آپ کتنا حسین ہو سی. بسم اللہ بسم اللہ ہاتھ اچے حیدری بسم اللہ بسم اللہ نوکر بسم اللہ شیرازی دا حکم ہے سارے میں پروگرام میں پھر سنا ہوا کچھ نو دی آل محمد بلند صلوات معصوم دا فرمان ہے دعاں جانا دی رحمت دا فرمان ہے کہ جیڑا کنجوسی کردا ہے نا میرے ہی اور میرے آل تے صلوات پڑھنے سب تو وڈا منافق ہے. ہو نمبر ایک. نمبر دو امام جعفر صادق علیہ السلام بادشاہ فرمند اللہ صلی اللہ علیہ میرے دادا علی دا نا جڑا ہتھو چاندا ہے اے ہتھو نہیں یا علی اے کوئی گل ہی نہیں جڑا ہتھو نا چاندا ہے ایک دفعہ دا نا یا علی 16,000 مرتبہ قرآن پاک دے ختم دا ثواب ہے تہاڈا میرا پڑھے ہوئے نہیں معصوم دا پڑھے ہوئے تے پھر ایڈا ثواب لین واسطے اولی جا چڑھنا یا علی نہیں دوے ہاتھ بلند کر کے کل ایمان آ رہا ہے حیدری جیو جیو ہمیشہ آباد رہو. ترائے شعبان نو مالک کائنات نے حکم دتا ہے جبریل جی رب جلیل ملائکہ نو نال لے مدینے ون علی و بطول رسول نو میری طرفوں اپنی طرفوں حسین دی آمد دی ونج کے مبارک دے. اے امر من کے جبریل نے پرواز شروع کیتا ہے فرشتے نال گزر اتھو ہوئے جتھے فطرس فرشتہ ہا ترک اولادی وجہ تو پرکھسے ہوئے فطرس نے جتھے جبریل نو خوش سوال کیتا سی بھائی جبریل اج بہت خوش ہیں کدے جا رہے ہیں کدے پہ آوین ہے جبریل نے جڑا جواب دیتا میں جناب لو قصیدہ ہی سنانا چاہنا سلوات پڑھو تے قصیدہ شروع ہو جا. قصیدہ میری گل یاد ہے فطرت سوال جبریل تے بہت خوش ہے کدے جا رہے ہیں جبریل نے جواب کیڑا دیتا یاد ہے شکر ہے خدا دا علی مرتضی دا زمانے تے پیارا حسین آ گیا ہے. بسم اللہ سارے رل کے یا علی یا زندہ سلامت رہو بسم اللہ تو سمجھ سے رہو ہمیشہ آباد رہو شکر ہے خدا دا علی مرتضی دا زمان حسین آ گیا ہے شکر ہے خدا دا علی میرے پاس ویکھنا ہے کیڑا حسین تعارف کرانا حسین آ گیا ہاں علم دا سمندر
علی شہنشاہ تے اوندا کنارا حسین آ گیا. بسم اللہ بسم اللہ یا علی یا زندہ و سلامت رہو یا بسم اللہ وستے رہو ہمیشہ آباد رہو. میری امید تجھے زیادہ سونے رنگ نال سونے ہنے شیر سوامنا چاہنا جن ویلے جبریل نے جواب دیتا ہے فطرا ساد ہے بھائی جبریل تیریاں اج منیندیاں تیری سرداری ہے کسے نو حکم دے مینو بھی چاہی ونجن ہو سکتا ہے میری خطا معاف ہو جاوے. بڑی لمبی گل ہے میں شیر سوامنا چاہنا. جبریل نے حکم دیتا ہے فرشتے چامن لگے فطرا ساد ہے رک ونجو آمد ہے پاک حسین دی تو سمجھ کے خوشیاں چ مصروف ہو ونجن میرے پر کوئی نہیں میں پرواز کر نہیں سکتا مقام میرا ہی ہو پہلے میرے نال وعدہ کرو میں نو واپس پہنچا ویسو. پوری توجہ چلو بار بار آکس میرے پر کوئی نہیں میں پرواز نہیں کر سکتا مقام میرا ہی ہوئے جبریلا دے پریشان نہ ہو خبر نہیں یاد رکھ رہائش دیکھی اوتھا گھر بھی ملے سے پرواز کیتے نویں پر بھی ملے. بسم اللہ بسم اللہ یا علی یار تساں وستے رہو ہمیشہ آباد رہو. اس نالوں زیادہ قیمتی شعر سوامنا چاہنا فطرس نو لے کے جدو جبریل پہنچے آئے طاہرہ دے ویڑے دے وچ اتھے منظر کیڑا ہے میرے آقا رسول دے ہتھاں دے اتھے میرا آقا حسین. بسم اللہ منظر دے نجباونے تا شیر دل اتفا سی سامنے نبی تے ولی آئے خلیل مبارک دے منواستے. بسم اللہ ہاتھ جوڑ کے دل مولا اس لال دی سانو زیارت کراؤ نالے تعارف کراؤ اے کتنی شان دا مالک نبیاں دا سردار مسکرا کے فرمائے اس شہنشاہ دے بارے پوچھے نے آؤ دسائیں کتنیاں بلندیاں دا مالک ابا دا لڑ ہٹا کے نبیاں تے ولیاں نو زیارت کرائیے میرے آقا حسین دی. زیارت کراون دے بعد نبیاں دے سردار نے تعارف کیڑے رنگ نال کرائے اشارہ کر کے فرمائے دل اے اکھیاں دا چان میرے دل دا چین میں دے وچوں ہاں میرے چوں حسین. بسم اللہ بسم اللہ یا علی بسم اللہ. جس لفظ واسطے میں قصیدہ پڑھے آئے او لفظ میں اسے شعر دے وچ آکھنا ہی ہونے اے اکھیاں دا چاند میرے دل دا چاند میں دے وچوں میرے چوں حسین میں دے وچوں پوری توجہ قبلہ میرے چوں حسین ہاں میں دعاں جہاں دا خدا آسرا تے میرا سہارا حسین آ گیا. بسم اللہ یا علی زندہ و سلامت رہو ہمیشہ آباد رہو. اس سے بادشاہ حسین دی غربت ہے ایک جملہ سنوائے نا. بسم اللہ جہاں دا جبریل جھولا جھولین دا ہا. بسم اللہ بسم اللہ جہاں دی سواری نبیان دا سردار بن دا ہا جہاں اکبر تے عباس سجاد تے قاسم
رکاب نپ کے سوار کرندے ہیں ایو بادشاہ دسویں دے دن اتنا غریب ہوئے بھینی اوکھا سوار کر. بسم اللہ مقصد ہی پورا ہو گیا. بسم اللہ بسم اللہ ملک صاحب دے مالک درجات بلند فرماوے. اوکھا سوار کرائے. میں سوار ہونا نہیں پڑنا, میرے نال آؤ تو میں صرف ایو کوئی دسنا چاہنا غریب لتھا کی. بسم اللہ اے اجازت سواما غریب لتھا کی میں او لتھا فخر خلیل مقتل وچ وا او کئی اسمائے لکوہا کے او بہو اوکھا اٹھیا وال جھنیا او شاہ نام عباس. بسم اللہ بسم اللہ میری نوکری جو ہی ہے میں لکھ واری آکھا میں گزارش کی تھی لتھا فخر خلی او مقتل وچ وا. بسم اللہ او کئی اسمائے لکو آب اوکھا اٹھیا وال جھنیا شان جنا ماتم کرنے او جنیا تری بھینی آدر تیج قرآن مجید کچا. بسم اللہ او ارمانی ہوئے او ڈٹھا شمار کو حسد او این زلفاں وچ. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ میں نوکر ہاں میں ایو پڑھدا رہا سا مگر میں امتیا نوکر سیداں دا اگر کوئی سید اجازت دے وے تا صحیح لہنا پڑا چا آزاداراں دے دل نرم ہوندے نے میں کنائے نال لہنا پڑ گیا سیدو اجازت دین دے پیو وت ناراض نہیں ہونا جدا لے پیا بھج دے ہو گھوڑے تو. بسم اللہ کل غربت دا سلطان لیا فرش نے بوسا پیشانی دا ہائی کو عرش دا سمے مطلب ایک او جدا شمر نے خیر بلند کیتا آخرو ناتک قرآن کیڑی گل او میں کو بے شک کو پر نہ کرے آئے او میری بہن دا سر. بسم اللہ بسم اللہ ہو گئی میرے حصے دی مکان ایک لفظ آ کے ممبر حوالے کرنا چاہنا مگر یہ لفظ بے شک حوصلے نال سن لے. ستارویں قدم تے زلجنان پتا لگ گئے جو سوار لہ گیا. بسم اللہ بسم اللہ پھر سنیو لفظ ستارویں قدم تے زلجنان پتا لگ گئے سوار لہ گئے. میں ماتمی آزاداراں تو پوچھنا چاہنا آپوں پتا لگ گئے فوجاں دی بھیڑ آئی تیران دی بارش آئی اس ویلے پتہ لگا جڑے ویلے ایک پردہ دار دا واگ چہت ہوئے. بسم اللہ ہولے ہولے آواز آندی میں چادر تطہیر تے جو کھوائے آئے سوار کن گئے اس ویلے زلجنا واپس آئے آ کے گوڑی لائی آدھے سردار چڑھا مدینے نانے کو لے
میرے آقا فرماندے نے میرا نانا کربلا آئے، میرے نانے دا تاج لتھ ہوئے، زل جناد جنت البقیا ماں کول ونجا، میرے آقا فرماندے نے روا نہیں میری مقتل گا میری ماں والا نال صفا کی تیاری کرے مکان دی، بسم اللہ، میری ماں بھی کربلا آئی، میرا حسن بھرا بھی کربلا ہے، زل جناد ہے مولا نجف نیڑے، آکو تا نجف بابے کو لے ون، اس ویلے میرے آقا فرمائندے نہ کر کوشش میری مک گئی، بسم اللہ سملے تا میں لفظ سنوا وا، جن ویلے آکھے میری مک گئی، اس ویلے زل جناد پاس لوئے، پاس لا کیا دے مولا ماں دے خالی ولن دا واسطے ایک واری کوشش تو کرو، جڑ ویلے زل جنا واسطہ دیتا ہے میرے آقا فرماندے نے واسطہ اوکھا دیتا ہے، سوار تا ہو نہیں سکدا کوشش کریں دا، مگر یاد رکھے میں مدینہ نہیں ونجنا، میں نجف نہیں ونجنا، زل جنا دے خیمے بھینی کھول ونجنا، میرے آقا فرمائے دل خیمے ہی نہیں ونجنا، زل جنات ہے وط لے کے دے ونجا، میرے آقا نے زل جنات ہے گل چ بہی پائیں، رو کے فرمائے دل گھن ونجا اکب او لاشو دیو، بسم اللہ، او جند ہونا مسلہ دی پیئے، او جے کو سال 18 او برکیاں وچ او میری بھین پلیں، مولا کریم آپ کے آنسوں کو منظور و مقبول فرمائے، منظور نظر، بابا جی جلدی جلدی مک جاؤ، اے بھلوال دے وچوں بابے اور 18 چک امام برگاہ بنوا رہے